Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wassalatu wassalamu ala rasulihil kareem. Amma ba'd. An Abi Hurairah radiallahu ta'ala anhu. Qal, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, ma nahaytukum anhu fajtanibuh. وَمَا أَمَرْتُكُمْ بِهِ فَأَتُوا مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ فَإِنَّمَا أَهْلَكَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ كَثْرَةُ مَسَائِلِهِمْ وَاخْتِلَافُهُمْ عَلَى أَنْبِيَائِهِمْ رواه البخاري ومسلم. معزز سامعين ناظرين كتاب أربعون نوويا کی حدیث نمبر 9 آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں، جو اطاعت رسول کی فرضیت اور کثرت سوال کی ممانعت سے متعلق ہے. حضرت ابو ہریرہ عبد الرحمن بن صخر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا کہ میں جس چیز سے منع کر دوں اس سے اجتناب کرو، اس سے بچو، اور جس چیز کا حکم دوں اس پر اپنی استطاعت کے مطابق عمل کرو، کیونکہ تم سے پہلے کی امتوں کو ان کے بکثرت سوالات اور اپنے نبیوں سے اختلاف نے تباہ کر ڈالا. اسے امام بخاری اور امام مسلم رحمہم اللہ نے روایت کیا ہے. اس حدیث سے کچھ فوائد و احکام ہمیں معلوم ہوتے ہیں. نمبر 1، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی منع کردہ چیزوں سے ہر حال میں بچنا ضروری ہے، کیونکہ یہ بات یقینی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے روکا ہے، منع کیا ہے، اس میں بندوں ہی کی مصلحت ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مصلحتوں سے خوب واقف ہے. نمبر 2، ہر روکی ہوئی چیز سے اجتناب فرض ہے، کیونکہ ارشاد ہے کہ جس سے میں منع کر دوں اس سے رک جاؤ. غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ نہی کا معاملہ امر سے سخت ہے، کیونکہ نہی میں کسی چیز کے ارتکاب کی رخصت نہیں دی گئی ہے، جبکہ امر میں استطاعت کی قید لگا دی گئی ہے، بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر ممنوعہ چیزوں کے اسباب اور مقدمات تک سے بچنا ضروری قرار دیا گیا ہے. مثال کے طور پر اللہ رب العالمین نے سورہ اسراء آیت نمبر 32 میں ارشاد فرمایا، وَلَا تَقْرَبُ الزِّنَا، زنا کے قریب مت جاؤ، یعنی زنا تک پہنچانے والے ہر چیز حرام ہے. نمبر 3، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی بجا آوری فرض ہے، جب تک کہ اس حکم کو استحباب کی طرف پھیر دینے والی کوئی دوسری دلیل نہ ہو. نمبر 4، اسلام ایک آسان اور سرل دین ہے. اس کے اندر ایک شخص کو شرعی اوامر و احکام کا اسی قدر مکلف کیا گیا ہے جتنی اس کے اندر قدرت و استطاعت ہے. اگر کوئی کسی حکم کو پورے طور پر ادا کرنے سے عاجز ہو، صرف اس کا آدھا حصہ ادا کر سکتا ہو، تو اس کے لیے اپنی ممکن حد تک عبادت کی ادائیگی کافی ہے. مثال کے طور پر وضو کی استطاعت نہ ہو تو تیمم کر لے،
کھڑے ہو کر صلات ادا کرنے کی استطاعت نہ ہو تو بیٹھ کر پڑھے، بیٹھنے کی بھی استطاعت نہ ہو تو لیٹ کر، ورنہ اشارے سے پڑھ لے، وغیرہ وغیرہ۔ نمبر پانچ، اس حدیث سے بکثرت سوال کرنے کی ممانعت معلوم ہوتی ہے، خصوصاً اس وقت جبکہ وحی کا نزول ہو رہا تھا اور یہ امکان تھا کہ کسی کے سوال کی بنا پر کسی حلال کو حرام کر دیا جائے اور کسی غیر واجب کو واجب کر دیا جائے۔ ممنوع سوالات کی بہت سی قسمیں ہیں، ایک تو یہ کہ ایسے غیبی امور سے متعلق سوال کیا جائے جس کا علم اللہ نے کسی کو نہیں دیا، مثلا قیامت کب آئے گی، یا قبر کے عذاب و آرام کی کیفیت کیا ہے، یا صفات باری تعالیٰ کی کیفیت کیا ہے۔ صفات باری تعالیٰ کی کیفیت سے متعلق سوال درست جواب، صفات باری تعالیٰ کی کیفیت سے متعلق سوال کا درست جواب یہ ہے کہ جس طرح اللہ کی ذات کسی ذات کے مشابہ نہیں، ویسے ہی اس کی صفات کسی کی صفات سے مشابہ نہیں، اور ان کی کیفیت و حقیقت کو صرف اللہ ہی جانتا ہے۔ ایسے ہی وہ سوالات بھی منع ہیں جن کا مقصد تشدد، تعمق اور تنطع ہو۔ حدیث میں ہے، مسلم شریف کی حدیث ہے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حلق المتنطعون قالها ثلاثا، غلو اور تکلف کرنے والے ہلاک ہو گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بار ارشاد فرمایا۔ ممنوع سوالات میں وہ فرضی سوالات بھی ہیں جو ابھی واقع نہیں ہوئے۔ سلف صالحین اس طرح کے سوالات سخت ناپسند کرتے تھے، البتہ دین مسائل جاننے کے لیے کسی مسئلہ میں اللہ اور اس کے رسول کا حکم معلوم کرنا فرض اور ضروری ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، سورہ نحل آیت نمبر 43۔ اگر تم نہیں جانتے تو اہل علم سے دریافت کر لو، اہل علم سے معلوم کر لو۔ اور حدیث میں ہے، ابو داؤد شریف کی حدیث ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان لوگوں کو جب مسئلہ معلوم نہیں تھا تو انہوں نے سوال کیوں نہیں کیا؟ عاجز کا علاج سوال کرنا ہے۔ یہ ابو داؤد شریف کی حدیث ہے۔ طہارت و صلات، صوم و زکوٰۃ، حج و عمرہ، خرید و فروخت اور نکاح و طلاق وغیرہ کے مسائل حاجت کے مطابق پوچھ کر کے سیکھنا فرض ہے۔ نمبر 6، بکثرت سوالات اور اپنے انبیاء کی مخالفت سابقہ امتوں کی ہلاکت کا سبب ہیں، لہذا مسلمانوں کو ان سے بچنا ضروری ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت دین و دنیا کے خسارے کا باعث ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ نور آیت نمبر 63 میں ارشاد فرمایا، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، سنو، جو لوگ حکم رسول کی مخالفت کرتے ہیں انہیں ڈرتے رہنا چاہیے کہ کہیں ان پر کوئی زبردست آفت نہ آ پڑے یا انہیں کوئی دردناک عذاب نہ پہنچے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو دینی فہم اور بصیرت عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں توفیق بخشے کہ ہم اپنے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری ہر معاملے میں کریں، اور ہم بے جا سوالات سے اپنے آپ کو بچائیں، دنیا اور آخرت میں کامیاب ہوں۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، صلی اللہ علیہ خیر خلقہ وآلہ وصحبہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔
wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.